دشت میں ابن حسن ہو گیا ایسا تقسیم، لاش ہاتھوں پہ تیری کس طرح لے جائے حسین۔ دشت میں ابن حسن ہو گیا ایسا تقسیم، لاش ہاتھوں پہ تیری کس طرح لے جائے حسین۔ ہائے مارا گیا معصوم بھتیجا رن میں، کھو گئی بھائی کی انمول نشانی رن میں، کھو گئی بھائی کی انمول نشانی رن میں۔ کسے فریاد کرے اور کہاں جائے حسین، لاش ہاتھوں پہ تیری کس طرح لے جائے حسین۔ دشت میں ابن حسن ہو گیا ایسا تقسیم، لاش ہاتھوں پہ تیری کس طرح لے جائے حسین۔ اپنے ہاتھوں سے سواری پہ بٹھایا تھا جسے، ایک دولہے کی طرح شہر نے سجایا تھا جسے، ایک دولہے کی طرح شہر نے سجایا تھا جسے، خاک اور خون میں ڈوبا اسے لے آئے حسین۔ لاش ہاتھوں پہ تیری کس طرح لے جائے حسین۔ دشت میں ابن حسن ہو گیا ایسا تقسیم، لاش ہاتھوں پہ تیری کس طرح لے جائے حسین۔ ام پرواہ کی ضعیفی کا سہارا نہ رہا، پیار کرتے تھے جسے سب ہی وہ پیارا نہ رہا، پیار کرتے تھے جسے سب ہی وہ پیارا نہ رہا۔ کیسے ایک مادر دلگیر کو سمجھائے حسین، لاش ہاتھوں پہ تیری کس طرح لے جائے حسین۔ دشت میں ابن حسن ہو گیا ایسا تقسیم، لاش ہاتھوں پہ تیری کس طرح لے جائے حسین۔ ناس پھوپھیوں کو تھا جس پر وہ جیالا نہ رہا، مار ڈالا گیا گوش کا پالا نہ رہا، مار ڈالا گیا گوش کا پالا نہ رہا۔ کس طرح لاش کے اب ٹکڑوں کو لے جائے حسین، لاش ہاتھوں پہ تیری کس طرح لے جائے حسین۔ دشت میں ابن حسن ہو گیا ایسا تقسیم، لاش ہاتھوں پہ تیری کس طرح لے جائے حسین۔ رن میں تلوار چلاتا تھا جو حیدر کی طرح، گفتگو کرتا تھا لشکر سے پیمبر کی طرح، گفتگو کرتا تھا لشکر سے پیمبر کی طرح۔ ایسے خودار بھتیجے کو کہاں پائے حسین، لاش ہاتھوں پہ تیری کس طرح لے جائے حسین۔ دشت میں ابن حسن ہو گیا ایسا تقسیم، لاش ہاتھوں پہ تیری کس طرح لے جائے حسین۔ ایک بھی دل سے لار مان نکلنے پایا، ٹکڑے ٹکڑے ہوا کروٹ نہ بدلنے پایا، ٹکڑے ٹکڑے ہوا کروٹ نہ بدلنے پایا۔ لاش کیا جانیے کس طرح اٹھا پائے حسین، لاش ہاتھوں پہ تیری کس طرح لے جائے حسین۔ دشت میں ابن حسن ہو گیا ایسا تقسیم، لاش ہاتھوں پہ تیری کس طرح لے جائے حسین۔ اس طرح پروا کے ارمانوں کی کھیتی اجڑی، مانگ تو پہلے ہی اجڑی تھی لوگوں کی اجڑی، مانگ تو پہلے ہی اجڑی تھی لوگوں کی اجڑی۔ لاش نو شاہ کی گٹھری میں لیے آئے حسین،
حسین لاش ہاتھوں پہ تیری کس طرح لے جائے حسین دشت میں ابن حسن ہو گیا ایسا تقسیم لاش ہاتھوں پہ تیری کس طرح لے جائے حسین تیرا سالوں کی کمائی کو جہاں نے لوٹا پھول کو کھلنے سے پہلے ہی خزاں نے لوٹا پھول کو کھلنے سے پہلے ہی خزاں نے لوٹا ٹکڑے لاشوں کے چنے روئے یا غش کھائے حسین لاش ہاتھوں پہ تیری کس طرح لے جائے حسین دشت میں ابن حسن ہو گیا ایسا تقسیم لاش ہاتھوں پہ تیری کس طرح لے جائے حسین پیٹتی ہے کوئی سینہ کوئی چلاتی ہے کوئی گٹھری سے لپٹ جاتی ہے غش کھاتی ہے کوئی گٹھری سے لپٹ جاتی ہے غش کھاتی ہے کس کو دے ہائے دلاسا کسے سمجھائے حسین لاش ہاتھوں پہ تیری کس طرح لے جائے حسین دشت میں ابن حسن ہو گیا ایسا تقسیم لاش ہاتھوں پہ تیری کس طرح لے جائے حسین ہاتھ اصغر تھا کہیں پاؤں کہیں سر تھا کہیں ایک ایک ٹکڑا تھا ریحان لہو سے رنگی ایک ایک ٹکڑا تھا ریحان لہو سے رنگی گرم ریتی پہ تھے بکھرے ہوئے گل آئے حسین لاش ہاتھوں پہ تیری کس طرح لے جائے حسین دشت میں ابن حسن ہو گیا ایسا تقسیم لاش ہاتھوں